अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ जुनून की एपिसोड 72 का पार्ट 1 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अच्छा जी जनाब, न्यू नॉवल स्टार्ट हुआ है, वो भी आप लोगों की रिक्वेस्ट पर स्टार्ट हुआ है। वेलुथा नॉवल का नाम है। उसकी एपिसोड्स वगैरह 3 एपिसोड्स आई हैं, अब तक ऑन एयर हुई हैं, तो तीनों मैंने अपलोड कर दी हैं। उसकी एपिसोड जो है वो 15 से 20 दिन के बाद आएगी नेक्स्ट। तो जैसे आएगी मैं आप लोगों को दे दूँगी। और इसके अलावा अनकबूत जो रीड करने वाले हैं वो वेलुथा को लाज़मी रीड करें, ताकि और ना मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया था ना कि आप लोग अनकबूत रीड करें, आप लोग रमज़ जुनून को भूल जाएँगे। काफ़ी लोगों ने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, वो कह रहे हैं वाक़ई आपकी बहुत ज़बरदस्त नॉवल रहा है। और अभी भी वो चल रहा है। जो अनकबूत की एपिसोड है नेक्स्ट वो आ जाएगी कल। इंशाल्लाह इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कल ही आप लोगों को अपलोड कर मीन्स के रिकॉर्ड करके आप लोगों को दे दूँ। तो अब आप लोग बताएँ कि आप लोगों को नॉवल कैसा लग रहा है? इसके अलावा ना इश्क रोमांचा की बात भी कर रहे हैं काफ़ी लोग। तो मैंने कहा एक दफ़ा क्लियर कर दूँ कि तकरीबन 15 से 20 दिन के बाद इंशाल्लाह इश्क रोमांचा भी अपलोड कर दूँगी मैं। क्योंकि ना रिक्वेस्ट आ रही थी काफ़ी ज़्यादा। फिर मैंने राइटर से बात की तो उन्होंने मुझे 15 से 20 दिन का टाइम दिया। तो 15 से 20 दिन के बाद जो है इश्क रोमांचा इंशाल्लाह मेरे चैनल पर अपलोड हो जाएगा मेरी वॉइस ओवर में। और इसके अलावा चलें जी बाकी की बातें बाद में करेंगे। बातें तो बहुत सारी होती रहेंगी। चलते हैं नॉवल की तरफ। और अगर आप लोगों ने वेलुथा नहीं रीड किया तो एक दफ़ा रीड करें। और स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग सी है, मज़ा आएगा रीड करने में। और अनकबूत वाले भी लाज़मी रीड करके एक दफ़ा देखें मेरी सजेशन में, ठीक है? चलें स्टार्ट करते हैं। रमज़ जुनून एपिसोड 72 पार्ट 1। ज़मर खान की हज़ियानी चीखें सुनते वो सहन के बीचों बीच खड़ा बर्फीली बारिश में खड़ा भीग रहा था। एकदम बारिश ने शिद्दत इख्तियार करते ओलों की सूरत में बरसना शुरू कर दिया था। लाला गुल मकई दिल पर हाथ रखे तड़पते हुए अल्तमिश खानजादा की तरफ बढ़ी। अबासीन इसकी नर्म कलाई पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते इसे सर तंबीही निगाहों से देखते सर नफी में हिला क्या। वो लाला है हमारा, इस पर ओला बरस रहा है। अबासीन इतना गजब का सर्दी है बाहर, हमको इसको अंदर लाना दो। गुलमकई ने अब तड़पते हुए कहा, रहने दो तुम, वो हमारा लिए नहीं इस बरसता बारिश में इस चुड़ैल के लिए खड़ा है। अबासीन ने जिमर की चीखों पर नागवारी से कहा। चुड़ैल? गुलमकई के चेहरे पर खौफ लहराया था। वह जुनून चुड़ैलों के नाम से भी खौफ जिन चुड़ैलों के नाम से भी खौफ खाती थी, हाँ हसीन चुड़ैल जो अभी गुज़्ल खाना में गया है, जिसका पीछे हमारा लाला पागल है, जिसका साथ हमको बगैर बताए शादी बना बैठा। तुम्हारा शादी तक का फिक्र नहीं? असूलन तुम्हारा शादी पहले होना चाहिए था। अबासीन ने गुलमकई की दुखती रग पर हाथ रखा था। गुलमकई अल्तमिश की फिक्र छोड़कर अपनी चादर मुंह पर रखते रोना शुरू हो चुकी थी। कितना शौक था इसे दुल्हन बनने का, मगर अल्तमिश तो अपनी शादी कराया था। अबासीन खान दीवार से टेक लगाए नीम दराज होते अपनी टांगे चारपाई से नीचे लटकाते बाहर सहन में निगाहें जमाए ये तमाशा देखने लगा। बरामदे में जलती जर्द रोशनी में अल्तमिश खानजादा के चेहरे पर दर्द और कर्ब साफ नजर आ रहा था। वो इतनी बर्फीली बारिश में खड़े अपनी सुर्ख आंखें वॉशरूम के बंद दरवाजे पर जमाए हुए था। सामने खड़ा बेइंतहा पुरकशिश बारो पर्सनैलिटी रखने वाला अल्तमिश खानजादा कहीं से भी यहाँ रहने वाला नहीं लगता था। बचपन से जावियार खानजादा के साथ उठता बैठता आया था। वो कहीं से भी एक गार्ड नहीं लगता था। जिस्म यहाँ के पहाड़ों की तरह मजबूत था। बिना किसी वर्जिश के वो चौड़ी और चट्टानी बॉडी रखता था, जिसकी वजह से इसकी पर्सनैलिटी मजीद बारूब और पुरकशिश लगती थी। पढ़ा लिखा भी था, पर्सनैलिटी मजीद निखरी बारूब लगती थी। लाला भाभी को चुप करवाओ, हमारा इज्जत है यहाँ। सुबह सबको क्या जवाब दूंगा कि इतना रात को कौन सा औरत चीखे मार रहा था। अबासीन की बात पर अल्तमिश खानजादा ने सुरखून उतरी निगाह इस पर डाली। अबासीन अल्तमिश खानजादा ने सर्द निगाह पर बेपरवाही से सर झटक गया। कैसा मर्द है, एक औरत को रखना नहीं आ रहा, वैसे बड़ा फन्ने खां बना फिरता है। अब की बार वो सर झटकते जेरे लब बड़बड़ाया था। अल्तमिश खानजादा की एक सर्द निगाह इसके लिए काफी थी। इस इलाके में ही नहीं, अबासीन भी पर भी इस वक्त इसकी काफी दहशत थी। अल्तमिश जिमर खान की चीखों पर खुद पर जब्त करता वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। अल्तमिश खानजादा ने गुस्से से वॉशरूम के दरवाजे पर हाथ मारते इसे धकेला। जिमर खान ने इसी लम्हे दरवाजा खोला था। ज़मर खान की गुलाबी आंखों को देखते अल्तमिश खानज़ादा की आंखों की सुर्खी बड़ी थी। ज़मर ने अल्तमिश को रोते हुए काटदार निगाहों से देखते वॉशरूम में लगे बेसन का नल खोला था। नल में पानी नहीं आ रहा था। ज़मर खान फिर से फूट फूट कर रो दी थी। अल्तमिश खानज़ादा ने दीवार में नस्ब बोर्ड पर हाथ मारते बटन दबाए मोटर चलाई थी। इसी लम्हे वॉश बेसन के नल में पानी आने लगा था। ज़मर खान अब हाथ धोते फूट फूट कर रो दी थी। पानी एक बर्फीला था, इसके हाथ इसी लम्हे सुन्न हुए थे। बुखार और सर्दी की शिद्दत से इस पर मजीद कपकपी तारी हुई थी। हवेली में हर वॉशरूम में इलेक्ट्रिक गीजर लगा था।
अल्तमिश दरवाजे के बीच खड़ा लब खींचे इसे देख रहा था। इसने आज तक खुद को इतना गरीब और मामूली नहीं समझा था जितना कुछ ही घंटों में इसकी बीवी इसे बेइंतहा गरीब और मामूली समझने पर मजबूर कर चुकी थी। अल्तमिश खानजादा ने अपने 2 कमरों के घर को देखा। इस गांव में हर दूसरे तीसरे का घर कमोबेश ऐसा ही था। यहाँ के लोगों के लिए घर एक पुरसाइश नेमत था। 2 कमरे, खुला सा बरामदा, आगे सहन, एक अदद किचन और गुस्लखाना और बैतुल खुला अलग अलग बने हुए थे। लग्जरी कुछ भी ना था, मगर सब कुछ बहुत साफ और सुथरा आरामदा था। गर्म पानी की सहूलत नहीं थी। बहुत आसानी से चूल्हे पर पानी गर्म कर लिया जाता था या फिर बिजली के रॉड पर पानी गर्म कर लिया जाता था। वो और अब्बासीन सख्त सर्दी और गर्मी में रोज नहाते थे। वो ज्यादातर सर्दी में ऐसे ही अपने लिए खुद पानी गर्म करके नहाते थे। इतनी सी मेहनत मुशक्कत बहुत आम थी इनके लिए। या फिर जिस काम में मुशक्कत ना हो वो इन्हें करने में मजा ही नहीं आता था। पहाड़ी थे तो यहाँ के पहाड़ों की तरह सख्त जान थे। वो ये नहीं चाहता था कि जिमर इस माहौल की आदी हो जाए। वो इसके आराम के लिए पहाड़ तक चीरने की ताकत रखता था। वो इसे ऐसी जिंदगी गुजारने देना भी नहीं चाहता था। वो जो जिंदगी जीती आई थी वो तो नहीं दे सकता था, मगर इसके कंफर्ट जोन के लिए वो कुछ भी कर सकता था। मगर इसके मातमी बैन अल्तमिश खानजादा को अजियत दे रहे थे। जमर खान मध्यम सिसकियां भरते ठंडे यख पानी से अपने चेहरे पर छींटे मारने लगी। कुएं का पानी था, इतना बर्फीला था, जमर खान को अपनी स्किन फटते महसूस हुई थी। इस पर शदीद कपकपी तारी हुई थी। वो बेहिस बनी ठंडे पानी के छींटे अपने चेहरे पर मारती जा रही थी। अल्तमिश खानजादा मजीद ये सब बर्दाश्त न कर सका था। वो खुद अजियत नहीं सहती थी, इसे अजियत देती थी। वो समझ चुका था इसे अजियत में देखकर वो खुद कितना जलता था, ये वही जानता था। वो आगे बढ़ते, नल बंद करते, इसे कमर से जकड़े बाहर आया था। छोड़ो मुझे। वो इसके हिसार में छटपटाते हुए बुरी तरह मचली थी। अल्तमिश खानजादा ने गुल मकई को बरामदे में खड़ा देखते हुए जिमर की जकड़ी कमर को अपने हिसार से आजाद किया। जिमर खान इसी लम्हे बुरी तरह चकराई थी। अल्तमिश जल्दी से फिर से इसे कमर से जकड़े अपने करीब कर गया था। जिमर खान चकराते हुए निढाल से इसकी शर्ट को अब मुट्ठियों में जकड़ गई थी। बुखार, नकाहत और बरसती बारिश ने इसे मजीद मुसहम्मल कर दिया था। पैरों में पहनने वाली हील सहन की मिट्टी के फर्श में पेवस हो जा रही थी। इसके कदम उठाना दो भर हो रहा था। वो बुरी तरह कपकपाते हुए इल्तमिश खानजादा के सीने में समा गई थी। इसमें मजीद हिम्मत ना रही थी। वो चीखो पुकार कर सकती थी, अपने कदमों पर खड़ा रह पाती। इल्तमिश खानजादा गुल मकई और अब्बासीन से निगाहें चुराते जिमर खान को अपने बाजों के हल्के में ले गया था। गुल मकई और अब्बासीन इसके छोटे बहन भाई थे। ज़मर खान बीवी थी इसकी। इस तरह इन दोनों के सामने इसे यूं बाहों में भरना इसे शर्मिंदगी से दो चार कर दिया था। अल्तमिश खानजादा ने एक नज़र ज़मर खान को देखा था। वो इसके सीने से लगी खड़ी निढाल से बुरी तरह कांप रही थी। वो जिमर को कमर से जकड़े इसे अपनी गोद में उठा गया था। गुलमकई ने आंखें फैलाते हुए इसे अपने मुंह पर दोनों हाथ जमाए थे। अब्बास इन दीवार के टेक छोड़ते सीधा होकर बैठा था। अल्तमिश खानजादा जमर खान को गोद में उठाए तेजी से सहन अबूर करते बरामदे में दाखिल होते अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। खानों के साथ रह रहकर लाला भी बगारत हो गया। अब्बासीन गुस्से से बड़बड़ाते सीधा होकर बैठा था। तुम क्यों इधर खड़ा है? जाओ तुम कमरा में। अब्बासीन गुलमकई को आंखें फैलाए खड़ा देखते भड़का था। गुलमकई अब्बासीन के गुस्सा करने पर इसे घूरते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। खबरदार, तुम लाला के कमरे के आसपास भी फटका, तुम्हारा टांगे तोड़ दूंगा। अब्बासीन गुस्से से बोलते ही चारपाई पर लेटते खुद पर रजाई उड़ गया था। अल्तमिश खानजादा जिमर खान को लिए कमरे में दाखिल होते से चारपाई पर लिटाते इसके वजूद से चादर अलहदा कर गया था जो गीली हो चुकी थी। वैसे कपकपाते वजूद पर रजाई कर गया था। अल्तमिश खानजादा ने कमरे के दरवाजे को बंद करते चटखनी चढ़ाई थी। जिमर खान बुरी तरह कांप रही थी। इसके सर्दी से दांत बजने की आवाज पूरे कमरे में गूंज रही थी। कमरे में दहकती अंगीठी बुझ चुकी थी। कमरा अच्छा खासा सर्द हो रहा था। अल्तमिश अपनी गीली कमीज उतारते जमीन बुझ कर गया था। वो स्याह सैंडो और स्याह शलवार कमीज में मलबूस था जो पानी से निचड़ रही थी। वो जमर खान को एक नजर देखते अंगीठी की जाने बढ़ते पंजों के बल बैठते अंगीठी जलाने लगा। अल्तमिश, जमर खान ने तक्की पर सर पटकते हुए उसे कपकपाती आवाज में पुकारा। वो इसकी कपकपाती आवाज पर जमीन से उठकर इसकी तरफ बढ़ा। वो तकिए पर बुरी तरह अपना सर दाएं बाएं पटक रही थी। जिमर, अल्तमिश ने मध्यम लहजे में से पुकारते बेताबी से इसके सर पर हाथ रखा। वो बर्फ की सिल की माने ठंडी हो रही थी। कुछ करो अल्तमिश, वरना मैं मर जाऊंगी सर्दी और सर दर्द से। वो अल्तमिश खानदादा को देखते रो दी थी। जब तक मैं हूं मेरी जिमर को कुछ नहीं हो सकता। वो इसकी बात पर तड़पते हुए इसकी पेशानी पर लब रख गया था। वो इसके लम्स पर बुरी तरह चटपटाई थी। सर की धमक में इजाफा हुआ था। वो अपने लम्स से इसे मजीद बेआराम कर गया था। अल्तमिश खानदादा ने अंगीठी की तरफ बढ़ते इसे जल्दी से जलाया। कमरे में रखी लोहे की अलमारी की तरफ बढ़ते अल्तमिश ने अपना सफेद ट्राउजर निकालते पहना।
وہ سیاہ سینڈو بھی اتار کر زمین بوس کر چکا تھا۔ وہ اپنی ایک سفید رنگ کی قمیض لیے زمر کی طرف بڑھا تھا، اسے کمر سے جکڑ کر بٹھاتے ہوئے اس کی ساڑی کا پلو اس کے سینے سے اتارا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ زمر خان متوحش سی ہوتی ہے، اس کا ہاتھ چٹک گئی تھی، ساڑی اتارنی پڑے گی، گیلی ہو چکی ہے۔ وہ سختی سے کہتے اس کے مزید قریب ہوتے ساڑی کے فال میں وہ ہاتھ ڈالتے فال میں لگی ہک تلاش کرنے لگا۔ التمش خان کے بے باک لمس پر زمر خان کی آنکھیں پھٹنے کے حد تک کھلی تھی۔ وہ پورے استحقاق سے اس کی بیلی بٹن پر اپنا ہاتھ گھماتے اس کی ساڑی کے فال میں لگی ہکس کھول رہا تھا۔ زمر خان تو بے یقینی سے اس کے ہاتھ کی سرسراہٹ اپنے بدن پر محسوس کرتے آنکھیں پھاڑے سے دیکھ رہی تھی۔ مقابل اسے چھوئے گا وہ بے یقین ہونے کے ساتھ مجسم ہوئی تھی۔ وہ شرٹ لیس اس کے بے انتہا قریب بیٹھے ہوئے اس کا پلو اس کے بدن سے علیحدہ کرتے زمین بوس کر چکا تھا۔ زمر خان اب سیاہ تنگ سی سلک کی ساڑی کے نیچے پہنی انر اسکرٹ اور بلاؤز میں ملبوس تھے۔ زمر خان نے چکراتی نگاہوں سے التمش کو دیکھا، آج شرٹ لیس اس کے سامنے بیٹھا نظریں جھکائے سنجیدگی سے اس کی اسکرٹ کے ہک کھول رہا تھا۔ دور رہو مجھ سے بغیرت انسان! زمر خان اس کا ہاتھ چٹکتے پاگل ہوتے چیخی تھی۔ وہ اس کے ہاتھوں کی بے باکی برداشت نہ کر سکی تھی۔ ایک گارڈ اسے ایسے چھو رہا تھا۔ وہ شوہر بے شک بن چکا تھا، مگر وہ اسے ایک گارڈ ہی سمجھتی تھی۔ آواز نہ اب اونچی ہو تمہاری، ورنہ زبان حلق سے کھینچ لوں گا، سمجھی تم؟ اور میں یہ کر سکتا ہوں۔ تم اچھی طرح میری دہشت سے واقف ہو۔ زمر خان کے لبوں سے گالی سنتے ہوئے تیش و عالم سے بھڑکتے ہوئے اس کا منہ اپنی فولادی گرفت میں دبوچ گیا تھا۔ اس کی آہنی گرفت اور اس کے لہجے کی سختی پر زمر خان کی متورم گلابی آنکھوں سے سیل رواں جاری ہوا تھا۔ التمش اس کی حالت دیکھتے خود پر قابو پاتے اس کے جبڑے کو اپنی آہنی گرفت سے آزاد کر گیا تھا۔ تو مجھے کیسے چھو سکتے ہو ایسے؟ زمر خان کے لب بری طرح کپکپائے تھے۔ بیوی ہو میری زمر بیوی ہیں آپ، میری صرف میری، التمش خان زادہ کی عورت۔ اب آپ کو صرف میں ہی چھو سکتا ہوں، ہر جگہ سے، ہر اینگل سے، کسی بھی طریقے سے۔ میرے حق کو آپ چاہ کر بھی جھٹلا نہیں سکتی۔ جتنی جلدی اس حقیقت کو قبول کر لیں یہ آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ التمش خان زادہ گھراتے ہوئے زمر خان کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اس کا بلاؤز کے ہکس کو کھولتے اس کے آستینوں سے نکالتے ریموو کر گیا تھا۔ زمر خان کی متورم جلتی آنکھوں سے اس بار آنسو بھی نہیں ٹپکے تھے۔ رو رو کر اس کی آنکھیں جلنے لگی تھیں۔ نکاہت سردی کے باعث اس کا نازک جسم جھول رہا تھا۔ زمر خان کپکپاتے ہوئے آنکھیں میچ گئی تھی۔ زمر خان کی آنکھیں میچنے پر التمش خانزادہ نے اس کے خوبصورت بدن کو گرم گہری نگاہوں سے پورے استحقاق سے دیکھا تھا۔ زمر خان نے آنکھیں کھولتے نگاہیں جھکائیں تو توہین و خفت سے احساس سے لال پڑتے اپنے نوخیز بدن کو دیکھا۔ وہ ساڑی کے بلاؤز کے نیچے ایک اور سیاہ اسٹریپ والی بلاؤز پہنے ہوئے تھے۔ اس کا دودھیا پیٹ اب واضح ہو رہا تھا۔ پیٹ پر پڑتے بل اس کی مرمری بدن کے حسن میں اضافہ کر رہے تھے۔ التمش خانزادہ بے قرار سا ہوتے اس کے کمر سے تھامے اسے مزید خود کے قریب کر گیا تھا۔ زمر خان اسے ڈبڈبائی آنکھوں سے دیکھتے اس کی شرٹ لیس چٹانی سینے پر دونوں ہاتھ جما گئی تھی۔ التمش کے دل کی دھڑکنیں پوری طرح منتشر ہوئی تھیں۔ اتنا کم سن نوخیز چاندنی کی ٹھنڈی کرنوں جیسا، ابر نساء کے پہلے قطرے جیسا شفاف وجود صرف اس کی ملکیت ہے۔ یہ سوچتے ہی التمش خانزادہ کے رگوں پے پر برقی لہریں دوڑی تھی۔ وہ اسے دھڑکتے دل کے ساتھ گہری گرم نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ زمر خان جتنی اوپر سے خوبصورت تھی اتنی ہی اندر سے خوبصورت تھی۔ وہ اتنے قیامت خیز گداز نشیب و فراز کی مالک ہوگی التمش کو اندازہ نہ تھا۔ وہ تو بے پناہ خوبصورت تھی، کسی بھی عورت کو ایسے پہلی بار دیکھا تھا۔ زمر خان کو ایسے وہ کبھی دیکھے گا؟ وہ اس کے کمرے میں اس کے بستر پر اس طرح اس کے پاس ہوگی، دل اچھل کر جیسے حلق میں آ رہا تھا۔ زمر خان کے لبوں کی مٹھاس ابھی تک اس کے ہونٹ پھول نہیں پا رہے تھے۔ اب آنکھیں جیسے سیراب نہیں ہو رہی تھیں۔ وہ زمر خان کو گہری گرم نگاہوں سے دیکھتے ہوئے اس کے بدن کی ایک ایک خطوط کا بہت گہرائی سے جائزہ لے رہا تھا۔ زمر خان سردی سے بری طرح کپکپاتے ہوئے آنکھیں میچ گئی تھی، سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ وہ بند آنکھوں سے بھی مقابل کی پرتپش نگاہیں اپنے وجود کے آر پار ہوتے محسوس کر سکتی تھی۔ وہ ایکس رے کرتی ہوئی نگاہوں سے اس کا مکمل جائزہ پورے حق سے لے رہا تھا۔ اس کی استحقاق بھری نگاہیں اسے بری طرح کاٹ رہی تھیں۔ التمش خانزادہ اپنے لب بری طرح کچلتے ہوئے اپنے سامنے بیٹھے ہوش ربا وجود سے نظریں چرا گیا تھا۔ رات تھی، تنہائی تھی، پاس محبوب تھا جس سے وہ دیوانوں کی طرح محبت کرتا تھا، جس پر وہ پور حق رکھتا تھا۔ پاس بیٹھا نوخیز کمسن حسن تو کسی بھی عابد و زاہد کا ایمان ڈگمگائے تو وہ ایک عام انسان تھا، کوئی فرشتہ نہیں تھا۔ ایک کمسن جوانی اسے بہکا رہی تھی اور وہ بہک رہا تھا۔ آنکھوں کی سرخی اور خماری بڑھتی جا رہی تھی، نظریں بار بار بھٹکتے ہوئے سنگ مرمر سے تراشے ہوئے بدن پر جا ٹھہرتی۔ وہ جتنی کمسن اور خوبصورت تھی، اس کا بدن اس سے کہیں زیادہ نوخیز اور بلکھاتی لہروں کی طرح تھا، جس پر نظر پڑنے کے بعد اپنی نظر کا ہٹانا کافی مشکل امر ہو رہا تھا۔
वो धड़कते दिल के साथ इसके सरापे पे से अपनी नजरें चुरा गया था। इससे अपनी नजरें तो चुरा गया था, मगर अपनी दीवानगी से नजरें न चुरा सका था। सामने बैठा नर्म और नाजुक फूलों की डाल की तरह होशरुबा महकते वजूद की कशिश बुरी तरह से अपनी तरफ खींच रही थी। तुम जाओ, अल्तमिश मैं खुद अपने बाकी कपड़े उतार लूंगी। जिमर खान आंखें खोलते रजाई अपने सीने पर कर ली थी। बीवी हो मेरी, इतनी खिदमत तो कर सकता हूँ तुम्हारी, बल्कि सारी उम्र अपनी जिमर बीवी की ऐसी खिदमतें कर सकता हूँ। वह गंभीर लहजे में बोलते जिमर खान के वजूद से रजाई सरकाते इसे नरमी से तकिए पर लिटा क्या था। वो बुखार की वजह से मजामत करने की सकत ना कर सकी थी। अल्तमिश इसकी स्ट्रेप में उंगली डालते, इसकी कमर के पीछे हाथ ले जाते एक झटके से इसके नाजुक वजूद को इसके नाजुक पर्दे से आज़ाद कर गया था। जिमर खान बेबसी के एहसास से आंखें मीच रही थी। वो पूरे इस्तेहाक से अब इसकी स्कर्ट रिमूव कर गया था। अल्तमिश खानजादा ने जिमर खान के हसीन चेहरे पर जमाई और फिर गहरी बेबाक इस्तहाक भरी नजरें इसके भड़कते दुआदशा बदन पर डाली। दिल की धड़कनों ने एकदम शोर मचाया था। वो अपनी ही कैफियत पर हाँप कर रह गया था। जिमर खान रजाई अपने वजूद पर अच्छी तरह देते साइड करवट ले गई थी। अल्तमिश खानजादा ने एक नज़र तकिए पर बिखरे जिमर खान के सुनहरी बालों को देखा। दूसरे पल वो जल्दी से चारपाई से उठते अंगीठी की जानिब बढ़ा। अल्तमिश खानजादा के जवान जज्बों में जैसे आग सी भड़की थी। इसके जवान सलगते जज्बे मुंह जोर आवर घोड़े की तरह बेतरह काबू हुए थे। वो इतनी सर्दी में भी पसीने में नहलाया था। जमर खान को ऐसे देखने के बायस इसकी ये हालत हो रही थी। कभी किसी औरत को ऐसे नहीं देखा था। जिस औरत से इश्क किया था ऐसे ही ऐसे देखा था। अब इसका दिलो दिमाग किसी बागी सरकश घोड़े की तरह इसके काबू ही नहीं आ रहा था। अल्तमिश खानजादा ने अपने निचले लब पर दांतों से कहर ढाती अंगीठी में जिमर खान की साड़ी का ब्लाउज फेंका। ब्लाउज गीला था, मगर जलती आग की वजह से कुछ ही देर में वो आग की लपेट में जलने लगा था। अल्तमिश खानजादा ने साड़ी के फॉल और स्कर्ट उठाते इसे भी जलती आग की नजर किया था। रेशमी साड़ी के जलने की वजह से कमरे में अजीब सी महक फैली थी। जिमर खान ने अपने चकराते सर को थामते अंगीठी की जानिब निगाहें दौड़ाई। अपनी साड़ी को जलता देखकर इसकी सुनमई आंखों से आंसू जारी हुए थे। सामने बैठा इंसान इससे इसकी हर पसंदीदा चीज छीनता जा रहा था। मेरी साड़ी क्यों जलाई? जिमर ने अपनी रुद्धी आवाज पर काबू पाते काटदार लहजे में सवाल किया था। ये साड़ी कौन लाया था आपके लिए? अल्तमिश खानजादा ने जलती अंगीठी पर निगाहें जमाए सर्द लहजे में सवाल दाखा। उबैद लाया था मेरे लिए, जमर खान सपाट लहजे में बोलते रुख पलट गई थी। जमर के जवाब पर अल्तमिश खानजादा के अंदर जैसे बारूद दहके थे। वो निकाह में ना भी होती, वो इसके जवाब पर पागल हो जाता। अब तो बाकायदा निकाह में थी। इसका सपाट अंदाज में दिया गया जवाब पे अल्तमिश के पूरे वजूद में शोले से दहके थे। ये आखिरी मर्तबा था तुम पर किसी मर्द ने अनायत की। आइंदा किसी मर्द की अनायत पर तुम्हारे पूरे वजूद को मैं आग लगा दूंगा। वो अंगीठी पर निगाहें जमाए धमकी आमेज लहजे में पुकारा था। जिमर खान की इस धमकी पर तकिए में मुंह दिए सिसकने लगी थी। किस बात पर रोना आ रहा है? ये बेहुदा साड़ी जलने पर, या फिर तुम अपने बदन की ज्यादा नुमाइश ना कर सकी? अल्तमिश खानजादा ने सी सिसकियों पर जलते हुए तंजिया पूछा। तुम जैसे 2 टके का गार्ड मेरा शौहर बन गया है, इसकी इस एक बात का मातम तुम बहुत बड़ा है मेरे लिए। सिर्फ इस बात का मातम बहुत बड़ा है मेरे लिए। जिमर खान तकिए में मुंह दिए फट पड़ी थी। और अब तुम सारी उम्र और अब मातम सारी उम्र रहेगा इंशाल्लाह। अल्तमिश खानजादा ने पश्तों में दांत पीसे थे। बहुत जल्द तुमसे मेरी जान छूट जाएगी इंशाल्लाह। मैं बहुत जल्द तुमसे तलाक लूंगी। जमर खान के लफ्ज अभी इसके मुंह में ही थे। अल्तमिश खानजादा ने इसकी एक तरफ जश्न में बढ़ते, इस पर हावी होते इसके सुनहरे बालों को अपनी आहनी गिरफ्त में जकड़ गया था। जमर खान ने अपनी सुरमई भीगी आंखें मुकाबिल के सियाह आंखों में गाड़ी। वो रजाई के ऊपर से ही इस पर अपना तमाम वजन डाले हुए इसे सुर्ख आंखों से देख रहा था। आइंदा मेरे सामने किसी गैर मर्द और ये तलाक का लफ्ज निकालते हुए 1000 बार सोचिएगा जमर बीबी। आप इस छोटे से 2 टके के आदमी की दरिंदगी की जाहिलियत बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। वो इस पर झुके दहकते लहजे में कुर्रा रहा था। जमर खान इसकी सुर्ख आंखों में देखते अपनी आंखें मीच रही थी। अल्तमिश खानजादा बुखार की हिद्दत से सुर्ख पड़ते चेहरे को देखती इसके ऊपर से उठते इसके करीब बैठते इसकी पेशानी पर हाथ रख गया था। वो बहुत बुरी तरह बुखार में जल रही थी। अल्तमिश खानजादा इसके करीब बैठे इसका सर दबाने लगा था। जमर खान को इसका लम्स कांटों की तरह लगा था, मगर वो खामोशी से आंखें मीचे हुई थी। खुद पर जुल्म कर रही हैं जिमर बीबी। अब मैं ही आपका मुकद्दर हूँ। सारी उम्र मेरे साथ गुजारनी है। आपको मैं किसी कीमत पर नहीं छोड़ सकता। मेरी सांसों पर आप पाँव भी रख देंगी, मैं आपको फिर भी नहीं छोड़ूंगा। जमर खान इसके बात पर इसका हाथ झटकते रुख पलट गई थी। अल्तमिश खानजादा की निगाह इसके बरहना कमर पर पड़ी, जो रजाई से जरा सी अब छुप झप दिखाई दे रही थी।
अल्तमिश खानज़ादा चारपाई से अपनी कमीज पकड़ते, इसे शानों से जकड़ते, सीधा करते, इस पर झुकाए, इसे पहन लीजिए ज़मर बीबी। ये ना हो आज रात ही आपको बता दूं आप पर मेरा कितना हक है। यकीन माने आप मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी। और ज़िमर खान को कमीज पकड़ाते सोफे की जानिब बढ़ गया। ज़िमर खान ने एक निगाह उसकी कमीज पर डालते अल्तमिश की तरफ निगाहें दौड़ाई। वो सोफे पर चुत लेटा अपने बाजू अपने आंखों पर रखे हुए था। कुछ और नहीं है, मैं तुम्हारे कपड़े नहीं पहनूंगी, ज़िमर खान ने भीगे लहजे में कहा। फिलवक्त यही कपड़े हैं, इसे ही पहन लें या फिर ऐसे ही सो जाएं। सुबह उठकर आपके लिए कपड़ों का बंदोबस्त कर दूंगा। वो आंखों पर बाजू रखे संजीदगी से बोला। बेबसी के एहसास से ज़िमर खान की आंखें जल उठी थी। वो कभी अल्तमिश के उतरे हुए कपड़े पहनेगी वो सोच भी नहीं सकती थी। वो रोते हुए भी इसे छोटे से कमरे को देखने लगी। सोचा भी तो ये भी नहीं था कि वो कभी इस तरह इसके कमरे में रात गुजारेगी। उसे सकते हुए अल्तमिश खानजादे की सफ़ेद रंग की शर्ट जेबतन कर गई थी और रज़ाई खुद पर ओढ़े साइड करवट ये लेट गई थी। अल्तमिश खानजादा ने अपनी आंखों से बाजू हटाते इस पर निगाह डाली जो इससे करवट लिए हुए थी। वो बेनियाजी में ही जल के राख हुआ। मोहब्बतों का सिला भी अजब एहसाब हुआ। वो अपनी जलती आंखें इस पर गाड़ गया था। ये गहरी रात ऐसे ही गुजरनी थी। ज़ावियार खानज़ादा ने अपनी सुर्ख आंखें खोलते कमरे में चारों तरफ निगाह दौड़ाई। कमरे में नीम अंधेरा फैला हुआ था। सुबह की सफेदी जाहिर हो चुकी थी। रात बारिश की वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया था। कमरे के ग्लास वॉल पर दबीज पर्दे थे, इसलिए कमरा नीम अंधेरे में डूबा हुआ था। ज़ावियार खानज़ादा ने सीधे होते साइड लैम्प जलाते कमरे में चारों तरफ निगाहें दौड़ाई। वो कमरे में कहीं नहीं थी। ज़ावियार खानज़ादा ने सीधे होते अपनी सुर्ख जलन ज़दा आंखों को उंगलियों से मसला था। सर पर अभी तक बैंडेज हुई थी, बाजू में भी बैंडेज हुई थी। वो इस वक्त स्याह ट्राउजर पर स्याह टी शर्ट पहने हुए था। चोट लगने के बायस वो कल से बुखार में जल रहा था। कल रात से इसने आयश को बाहों में भर के नहीं देखा था, बल्कि इसे ड्रेसिंग रूम में सोने का हुक्म दे दिया था। वो इसके हुक्म पर खामोशी से ड्रेसिंग रूम में चली गई थी। ज़ावियार खानज़ादा ने अपने मुंह पर हाथ फेरते ड्रेसिंग रूम की तरफ निगाह दौड़ाई। वो हाँ नहीं वो वहाँ नहीं थी। वो जानता था सुबह 6 बजे के करीब वो खामोशी से कमरे से निकल गई थी। कमरे में हुई हल्की सी आहट से तब इसकी आंख खुली थी। वो कल सुबह से हवेली ही था। वो कल से ही कमरे में बहुत कम आई थी। ज़ावियार खानज़ादा ने मोबाइल उठाए, टाइम देखा। इस वक्त दिन के 12 बज रहे थे। वो सुबह से कमरे में नहीं आई थी। वो जाने क्यों झुंझला सा रह गया था। वो इतनी इतनी देर कमरे से बाहर रहती थी। ज़ावियार खानज़ादा क्राउन से टेक लगाए, साइड टेबल से सिगरेट लाइटर उठाए, सिगरेट जलाए, लबों में दबा गया था। वनी में आई है अय्याशी करने के लिए, तो इस हवेली नहीं आई। वो तल्ख होते सोचते सिगरेट का जहरीला धुआं अपने अंदर उतारने लगा। मेरी तबीयत ठीक नहीं, सुबह से एक बार कमरे में नहीं आई। वो फिर से बेचैन सा हुआ था। क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे इसकी ज़रूरत सिर्फ बिस्तर पर पड़ती है। मेरा बिस्तर गर्म करने के लिए तो है वो यहाँ। वो इस्तज़ाइया सोचते हुए सिगरेट के गहरे कश लेने लगा। दरवाजे पर इसके कदमों की चाप सुनते हुए ज़ावियार खानज़ादा सिगरेट एश ट्रे में मसलते हुए साइड लैम्प बुझाते कप तकिए पर ऊंधे मुंह लेटा था। ये एक गैर इरादी हरकत थी जो इससे सरजद हुई थी। आयश मलिक इसका बुखार चेक करने के लिए इसके करीब आती है कि नहीं, वो ये जानना चाहता था क्यों। वो खुद भी नहीं जानता था, मगर आयश मलिक की आंखों में वो खुद के लिए बेचैनी तड़प देखना चाहता था, जैसे सारी बीवियां अपने शौहर के लिए तड़पती हैं, जैसे इसकी मोरे तबाना खाना मालियान खान के लिए तड़पती है। आयश मलिक दरवाज़ा खोलते अंदर दाखिल होते खिड़कियों की तरफ बढ़ते पर्दे जरा जरा से खिड़कियों से सरका गई थी। कमरे में हल्की सी रोशनी नमूदार हुई थी। वो हाथ में पकड़े झाड़ू से कमरे की सफाई करने लगी। वो बहुत एहतियात से बिना किसी आवाज़ के कमरे में झाड़ू लगा रही थी और ज़ावियार खानज़ादा की तरफ नहीं बढ़ी थी, इसकी तरफ एक निगाह नहीं की थी। आगे पीछे ज़ावियार खानज़ादा 12 बजे तक कमरे से चला जाता था। वो इसके जाने के बाद कमरे की सफाई करती थी। ज़ावियार खानज़ादा कमरे में ज़रा सी गंदगी बर्दाश्त नहीं करता था। इसका सख्ती से हुक्म था कमरा हर वक्त चमकता रहे। कल से वो कमरे में था, सफाई नहीं हुई थी। आज वो इसके दर्द की वजह से ही कमरे की सफाई कर रही थी। ज़ावियार कांतादा ऊंधे मुंह लेटे से देख रहा था। वो जर्द रंगत के ढीले से फ्रॉक में मलबूस थी। सर पर हमरंग शाल ओढ़ी हुई थी जो बार बार इसके सर से फिसल रही थी। वो बार बार अपने सर से सरकती शाल अपने सर पर जमा रही थी। सुनहरे बाल आज जूड़े की शक्ल में लिपटे थे। वो उसके सुनहरे बालों को यूं जूड़े में लिपटे देखकर कुछ मजीद बेचैन हुआ था। वो अपने बालों को कभी किसी सूरत नहीं बांधती थी। आज इसके बाल उलझे से थे, इसमें इसने सुलझाए भी नहीं थे। क्यों? वो छोटी छोटी बातें सोच रहा था। इसे इस औरत की जरा जरा सी बात आखिर परेशान क्यों कर रही थी। वो बिना रुकी, बिना किसी आरइश के मेकअप के मुबाह चेहरा लिए निगाहें झुकाए कमरे में झाड़ू लगा रही थी। वह इस जर्द रंगत में सरसों का फूल लग रही थी। चेहरे पर कोई गुलाबीपन नहीं था, बेहद कमजोर लग रही थी। ज़ावियार खानज़ादा से बगौर देख रहा था। वो आयश मलिक थी ही नहीं जिसे इस्तांबुल में राइडिंग करते देखा था। तब चेहरा तो नहीं देख पाया था, मगर वो एक जीती जागती औरत थी।
اب سامنے موجود لڑکی زندہ تو تھی مگر کسی روبوٹ کی مانند دکھائی دیتی تھی۔ زاویار خانزادہ کو کلام کی سڑک پر وہ ملاقات یاد آئی تھی جب اسے جین شرٹ میں ڈرائیونگ کرتے دیکھا تھا۔ مسٹر زاویار خانزادہ، عائش ملک نام ہے میرا، ملکوں کی بیٹی ہوں، تمہارے علاقے سے کافی اثر و سروخ رکھنے والی رضا خان کی مہمان ہوں۔ تم آج تک جن عورتوں کو بھی سبق سکھاتے رہے ہو وہ تمہارے علاقے کی عورتیں تھیں، مگر اس بار تم نے غلط لڑکی کو سبق سکھایا ہے۔ مجھے لگتا ہے تم جیسے مردوں کا ٹھکانہ پولیس ہے، میں تم پر کیس فائل کر دوں گی۔ وہ عائش کے لفظ اور ڈریسنگ یاد کرتے ہوئے اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ چھوڑو، مجھے نہیں چھوڑوں گی، ان زمینی خداؤں کو، ان بغیرت خانزادوں کو، اس ذلیل زاویار خانزادہ کے ذلیل بھائی کو، میرے اذان کو مار دیا۔ ویڈیو میں کھڑی اتنے مردوں کے درمیان کھڑی وہ عائش ملک یاد آئی تھی، جس میں تنتنا تھا، مغروریت تھی۔ وہ عائش ملک جو اس حویلی میں دہاڑے اکیلی پولیس لے آئی تھی، وہ عائش ملک جو 4 گھنٹے برستے شاور کے نیچے بندھی بھی اس کا تنتنا غرور اپنی جگہ قائم تھا۔ وہ بغور اسے دیکھ رہا تھا جو جھاڑو لگاتے اب فرش پر گیلا پوچا لگا رہی تھی۔ وہ فرش پر مارنے والا پوچا بار بار رکھی پانی کی بالٹی میں بھگوتی اور فرش پر لگانے لگتی۔ وہ اپنا نچلا لب دانتوں تلے دبائے اب سائڈ کروٹ لیے رخ پلٹ گیا تھا۔ اس نے ایک بار بھی اس کی طرف نہیں دیکھا تھا، پاس آنا تو دور کی بات ہی، اس نے نگاہ اٹھا کر بیڈ کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ زاویار خانزادہ کے مغرور نقوش میں بے چینی اضطراب گھلا تھا۔ وہ کل سے شدید بخار میں مبتلا تھا۔ اس نے عائش ملک کو کل سے خود سے دور رکھا تھا، اس نے بھی پلٹ کر خبر نہیں لی تھی۔ توانا خانم اس کے لیے کھانا کمرے میں لے کر آتی رہی تھی جو وہ بیزاری سے واپس کر دیتا تھا۔ کل سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ عائش ملک کو اس کی ایک لمحہ کے لیے فکر نہیں ہوئی تھی۔ وہ لب بھینچی اپنی آنکھیں موند گیا تھا، یکدم اسے بخار اپنے روم میں اترتا محسوس ہوا۔ اس کا پور اس بخار کی وجہ سے جلنے لگا تھا۔ وہ کمرے کی صفائی کرتے واش روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اب واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی، یقیناً اب وہ واش روم صاف کر رہی تھی۔ زاویار خانزادہ نے پھر سے موبائل میں ٹائم دیکھا، جہاں 1 بجنے میں 5 منٹ تھے۔ اس نے تقریباً 1 گھنٹے میں کمرہ صاف کیا تھا۔ کمرہ کافی بڑا تھا۔ وہ موبائل ٹیبل پر پٹک گیا تھا۔ وہ صبح 6 بجے سے کیا مسلسل کام کر رہی تھی۔ وہ مزید بے چین ہونے لگا تھا۔ کیوں؟ وہ نہیں جان پا رہا تھا، مگر عجیب سی بے چینی اضطراب اس کے اندر اتر رہی تھی۔ عائش ملک کا سپاٹ چہرہ اسے عجب سے اضطراب میں مبتلا کر گیا تھا۔ ہاں، برعونت سے سر جھٹک گیا۔ خون بہا میں آئی ہوئی عائش ملک جس کی کوئی وقت نہ تھی، اسے کیا فرق پڑتا تھا وہ سرد و سپاٹ چہرہ رکھے یا منہ بنائے؟ وہ کیوں اس کی پرواہ کرنے لگا تھا؟ وہ جان سے پیاری بیوی تو نہیں تھی جس کے ذرا سا منہ بنانے پر وہ پریشان ہو جائے؟ وہ کچھ بھی کر لے، ہمیشہ اس کی ملکیت رہنے والی تھی۔ صرف اس کی وہ رعونت سے 2 انگلیاں ہونٹوں پر سگریٹ کے انداز میں تھپ تھپاتے سوچ رہا تھا۔ زاویار خانزادہ نے اپنی کنپٹی انگلی سے مسلتے ہوئے واش روم کے بند دروازے پر نگاہ ڈالی۔ وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے واش روم میں تھی، جہاں سے مسلسل پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ واش روم لگژری بہت بڑا تھا، اسے واش روم کا ہر ٹیپ تک چمکتا چاہیے ہوتا تھا۔ عائش ملک کے آنے کے بعد اس کا کمرہ اور واش روم زیادہ چمکنے لگا تھا، یعنی عائش ملک ایک ملازمہ سے بڑھ کر دل جمی سے کام کرتی رہی تھی۔ مغرور عائش ملک ملکوں کی بیٹی کا اتنا کام کرتی تھی۔ وہ عجب سی سوچوں میں مبتلا تھا، بخار جیسے دماغ پر چڑھ گیا تھا۔ زاویار خانزادہ نے سائڈ لیمپ آن کیے، کمرے میں نگاہیں دوڑائیں۔ کمرے کا سفید ماربل چمک رہا تھا۔ وہ لب بھینچ گیا تھا۔ وہ بے چینی اضطراب سے اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے واش روم بند دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ واش روم میں پانی گرنے کی آواز آنا بند ہوئی تھی۔ وہ پھر سے سائڈ لیمپ آف کیے، اونھے منہ لیٹے آنکھیں موند گیا تھا۔ عائش ملک اس کے قریب، اس کا بخار چیک کرنے ضرور آئے گی، اسے جیسے یقین تھا۔ وہ آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا۔ وہ کمرے کا دروازہ کھولتے باہر نکل گئی۔ زاویار خانزادہ سیدھے ہوتے جبڑے بھینچتے ہوئے سائڈ ٹیبل پر پڑا شو پیس اٹھائے پوری قوت سے بند دروازے پر مار کیا۔ زاویار خانزادہ سیدھا ہوتے گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے، سگریٹ پھونکتے اپنا اندر باہر جلا رہا تھا۔ زمر خان کی بد دعائیں، اس کے سسکیاں وہ بھول نہیں پا رہا تھا۔ عائش ملک کا یہ سرد و سپاٹ رویہ پتہ نہیں کیوں اس کے حواسوں پر سوار ہو رہا تھا۔ وہ بری طرح جھنجھلا رہا تھا۔ کل رات سے کھانا نہیں کھایا تھا۔ عائش ملک کو اس کی پرواہ نہیں تھی، ایک نگاہ اس پر نہیں ڈالی تھی۔ وہ زخموں سے چور یہاں پڑا تھا، اس سے ذرا سی اس کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اس کی بیویوں والی تڑپ چاہتا تھا، خود شوہر بننے کو تیار نہ تھا، مگر اس سے بیوی بنتے دیکھنا چاہتا تھا جو اس کی فکر میں گھلے تڑپے۔ عائش ملک کی مغروریت سے اسے ایک آنکھ نہیں بھائی تھی۔ وہ اسے کمرے کا فرش صاف کرتے کسی بھی ریاست کی مغرور شہزادی کی طرح لگ رہی تھی، جس تک رسائی کسی کی بھی شہزادی کی ممکن نہ ہو۔ وہ پھر سے سزائیہ مسکراہٹ لبوں پر سجائے رعونیت سے سر جھٹک گیا۔ وہ جتنے بھی مغرور لا تعلق بن جائے تھی تو اس کی ملکیت، جس کے جسم و جاں کا صرف وہی مالک تھا۔
جب چاہے جتنا چاہے وہ اس کے خوبصورت جسم سے اپنی پیاس بجھاتا تھا۔ اس تک رسائی تو صرف ایک ہی شہزادے کی ممکن تھی، وہ تھا زاویار خانزادہ۔ وہ اب محفوظ ہوتا مسکرایا، اس کے پور میں سکون کی لہریں اٹھی تھی۔ عائش ملک صرف اس کی تھی، اب وہ بے نیازی برتے یا لا تعلقی، مگر اس پر حق تو صرف وہ رکھتا تھا۔ قربت کے لمحات میں اس کے لبوں کو نہ کہنے کی اجازت نہ تھی۔ وہ مغروریت سے مسکراتے جا رہا تھا۔ عائش اسی لمحے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تھی۔ کانچ اس کی دودیا پیروں میں پیوست ہوا تھا، وہ درد سے سسک پڑی تھی۔ زاویار خانزادہ اسی لمحے بیڈ سے اٹھتے اپنی چپل پہنتے تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ وہ درد سے کراہتے ہوئے زمین پر بیٹھی چلی گئی تھی۔ زاویار خانزادہ نے اس کے قریب پنجوں کے بل بیٹھتے اس کے پاؤں کو نرمی سے جکڑے دیکھا جہاں کانچ پیوست تھا۔ وہ بری طرح سے سک رہی تھی، جوتا کیوں نہیں پہنتی؟ زاویار خانزادہ نے اس کے غصے سے گھورتے ہوئے غضناکی سے استفسار کیا۔ ملازماں کو حویلی میں جوتا پہننے کی اجازت نہیں، عائش نے درد سے چور لہجے میں کہا۔ عائش کے جواب پر زاویار کی پیشانی تن گئی۔ آنکھوں میں بجلی سی گوندی۔ میں نے کہا تھا نا تم سے، تم ملازمہ نہیں ہو، تم ملازمہ نہیں ہو۔ وہ اس کی بات پر غضبناک ہوتے دانت پیس گیا تھا۔ اچھا؟ وہ اپنے پاؤں کے زخم پر اپنی نیلی بھیگی نگاہیں جما گئی تھی۔ کیا اچھا؟ اس ایک لفظ سے پر وہ چٹک گیا۔ اس کے صرف اچھا کہنے پر تب سا اٹھا تھا۔ یہی کہ میں اس حویلی کی ملازمہ نہیں ہوں، عائش نے سپاٹ لہجے میں کہتے اپنے پاؤں کے تلووں کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ سیدھی طرح جواب دو عائش ملک، ورنہ یہی کانچ بستر پر بچھا دوں گا۔ وہ اس کے جواب پر تپتا انگار بنتے اس کا جبڑا اپنی آہنی گرفت میں دبوچ گیا تھا، کیونکہ جوتے صرف راستے کے پتھر سے بچاتے ہیں، حویلی کے لوگ تو ننگے پیر بھی رون دیتے ہیں۔ زاویار کی انگلیاں مٹھی میں بند ہوئی تھی، مقابل کا لہجہ نرم تھا مگر لفظ تھپڑ کی مانند تھے۔ وہ اسے برفیلے نگاہوں سے گھورتے اس کے جبڑے پر اپنی گرفت ڈھیلی کرتے اسے چھوڑ گیا تھا۔ زاویار خانزادہ اس کا سرد و سپاٹ چہرہ دیکھتے اس کے پاؤں کو بھی اپنی آہنی جکڑ سے آزاد کر گیا تھا۔ عائش ملک اپنے پاؤں کے تلوے کی طرف ہاتھ بڑھاتے بڑھاتے رکی تھی۔ خود سے دور کو درد کو چننا آسان نہ تھا۔ زاویار خانزادہ لب کھینچے سے دیکھ رہا تھا۔ دوسرے لمحے زاویار خانزادہ نے اس کے پاؤں کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ رہنے دو، جو زخم خود چنے جائیں ان پر مرہم مذاق لگتا ہے۔ عائش نے اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے خود اپنے پاؤں کے تلوے کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا۔ زاویار خانزادہ خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ وہ عائش کے نقوش میں درد کی آمیزش دیکھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا سامنے بیٹھی عائش ملک درد نہیں سہ رہی تھی، درد کو نظر انداز کر رہی ہے۔ وہ اپنے حسن سے نہیں کسی بھی مرد کو اپنی بے نیازی سے ہرا سکتی تھی۔ وہ اس کی بے نیازی پر اسے کاٹدار سرخ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اسے پورا یقین تھا عائش ملک کبھی اپنے پاؤں سے کانچ نہیں نکال سکے گی۔ درد سہنا اور بات تھی مگر خود کو اذیت دینا بالکل اور۔ دوسرے لمحے عائش ملک اس کی غلط فہمی درک کر چکی تھی۔ وہ اپنے نرم گلابی تلوے سے کانچ بے دردی سے کھینچ کر نکال چکی تھی۔ نہ اس کے حلق سے چیخ برآمد ہوئی تھی، نہ لبوں سے سسکاریاں۔ وہ کانچ نکالتے کھڑی ہو چکی تھی، پنجوں کے بل بیٹھتے سر اٹھائے مغرور عائش ملک کو دیکھ رہا تھا۔ جانے کیوں اسے عائش ملک سچ میں کسی ریاست کی مغرور شہزادی لگی تھی، جس تک اس مغرور شہزادے زاویار کی رسائی تک ممکن نہ تھی۔ عائش ملک زمین پر بکھرے کانچ کو دیکھ رہی تھی، آگے جانے کا راستہ نہ تھا۔ اس سے پہلے وہ خود کو بچاتے آگے بڑھتی، زاویار خانزادہ کھڑے ہوتے اسے اپنی گود میں اٹھا کیا۔ اس کے زخمی بازو میں شدت سے کھنچ پڑی تھی، گولی اس کے بازو کو چھو کر گزر گئی تھی۔ وہ میڈیسن برائے نام ہی کھا رہا تھا۔ زمر خان کے ساتھ وہ جو کر آیا تھا وہ خود کو 2 دن سے مسلسل اذیت دے رہا تھا۔ وہ عائش ملک کو اٹھائے کمرے میں رکھی آرام دہ راکنگ چیئر کی طرف بڑھا تھا۔ عائش کو بٹھاتے وہ ڈریسنگ مرر کی طرف بڑھا تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل کے ڈرار سے وہ مرہم کی ڈبی نکالتے عائش ملک کے قدموں میں بیٹھے، اس کے تلوے پر نرمی سے مرہم لگا کیا۔ مرہم جذب ہوئی تھی، خون رک گیا تھا، وہ اپنے پاؤں اوپر کو سمیٹ گئی تھی۔ وہ مغرور شہزادہ اس کے قدموں میں بیٹھا اس مغرور شہزادی کو دیکھ رہا تھا جو مغروریت سے اور بے نیازی سے اسے کہیں بڑھ کر تھی۔ مگر وہ کیوں اپنی بے نیازی پر بند نہیں باندھ پا رہا تھا؟ وہ کیوں ایک بھکاری کی طرح اس کے قدموں میں بیٹھا تھا؟ راکنگ چیئرز زور زور سے ہلنے لگی تھی، وہ آنکھیں موند چکی تھی۔ کمرے کا دروازہ ہلکا سا بجا تھا۔ دوسرے لمحے تبانہ خانم آلیان خان ملازمہ کے ہمراہ دروازہ کھولتے اندر داخل ہوئے تھے۔ ملازمہ کھانے کی ٹرے پکڑی ہوئی تھی۔ زاویار خانزادہ جلدی سے کھڑا ہوا تھا۔ آلیان خان اور تبانہ خانم زاویار خانزادہ کو عائش کے قدموں میں بیٹھے دیکھ چکے تھے۔ آلیان خان کے چہرے پر ناگواری لہرائی تھی، تبانہ خانم اپنی نگاہیں چرا گئی تھی۔ زاویار خانزادہ لب کھینچے ملازمہ کو دیکھ رہا تھا جس نے جوتا پہنا ہوا تھا۔ اتنی سردی میں کیسے اس کی مورے کسی ملازمہ کو فرش پر پاؤں رکھنے دے سکتی تھی؟ وہ تبانہ خانم کی رحم دلی جانتا تھا۔ یہ بے رحمی صرف عائش ملک کے ساتھ ہو رہی تھی، اور یہ عائش ملک کے ساتھ بے رحمی نہیں، سردار زاویار خانزادہ کی اختیارات پر سوال اٹھایا جا رہا تھا۔
وہ تنے ہوئے نقوش کے ساتھ لب بھینچے ہوئے تھا، اسے اپنے اندر اتنا غصہ اترتا محسوس ہوا تھا وہ عالیان خان اور تبانہ خانم کو سلام بھی نہ کر سکا۔ ملازمہ ٹرے صوفے کے سامنے رکھی شیشے کی شاندار ٹیبل پر رکھتے کانچ کے ٹکڑے چنتے ہی چلی گئی تھی۔ عائش ملک کرسی سے اٹھتے کھڑی ہوتے نگاہیں جھکا گئی تھی جیسے ایک باندھی نظر جھکائے جاتی ہے۔ زاویار جھنجھلاتے ہوئے اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے لگا۔ السلام علیکم بابا جان۔ مورے، زاویار نے ضبط سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ عالیان خان نے عائش کو خشمگین نگاہوں سے گھورتے ہوئے جواب دیا۔ عائش، تم جاؤ، ہمارا کمرہ کی صفائی کر دو۔ تبانہ خانم کے حکم پر وہ سر ہلا گئی تھی۔ زاویار خانزادہ کو تبانہ خانم کا حکم خنجر کی نوک کی طرح اپنے سینے میں پیوست محسوس ہوا تھا۔ عائش، یہیں پر رہو، میری طبیعت ٹھیک نہیں، مجھے تمہاری ضرورت ہے، وہ ضبط کی انتہا پر بولا تھا۔ اس کی ضرورت ہے تمہیں؟ جس کو تمہارا بالکل خیال نہیں، 2 بجنے والے ہیں، ابھی تک تمہارے کمرے میں ناشتہ نہیں پہنچایا گیا تھا۔ عالیان خان کی گرج پر عائش کی رنگت مزید زرد ہوئی تھی۔ عالیان خان کی گرج پر زاویار خانزادہ کے آئیبرو بیچ ناگواری سے شکن آن ٹھہری تھی۔ عائش، تم ڈریسنگ ٹیبل کی ڈسٹنگ کرو، زاویار خانزادہ نے نرم لہجے میں حکم دیا۔ وہ کچن میں جاتے یقیناً اسے کسی اور کام پر لگا دیا جاتا۔ وہ کل سے حویلی میں رہ کر عائش کے معمولات پر گہری نظر میں رکھے ہوئے تھا۔ اسے سارا دن کاموں سے چھٹکارا نہیں ملتا تھا۔ وہ جان گیا تھا عائش سر ہلاتی ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھتے خاموشی سے ڈسٹنگ کرنے لگی۔ بیٹھیں آپ بابا جان، مورے، وہ مؤدب لہجے میں بولتے اپنے سر کو 2 انگلیوں سے دباتے بیڈ پر کراؤن کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ یکدم سر میں شدت سے درد اٹھا تھا۔ زاویار، کھانا کھا کر دوا لے لو، تبانہ خانم نے اس کی حالت دیکھتے بھیگے لہجے میں کہا۔ لے لیتا ہوں مورے، زاویار نے مدھم لہجے میں کہا۔ سنو لڑکی، عالیان خان نے عائش کو بھاری روبدار لہجے میں مخاطب کیا۔ زاویار کے چہرے پر عالیان کے طرز تخاذب پر ناگواری کی شدید لہر چھائی تھی جو چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ جی، عائش نے رخ پلٹے کہا، تمہارے بھائی کی بے رحمی کی وجہ سے میرا ایک بیٹا رہ گیا ہے، اس کا خیال رکھو، آئندہ زاویار خانزادہ کے حوالے سے تمہیں کوئی کوتاہی برتتے نہ دیکھوں۔ عالیان خان سر لہجے میں عائش کو تنبیہ کر رہے تھے۔ انہیں ابھی بھی پتہ چلا تھا کہ زاویار کو صبح سے کھانا نہیں دیا گیا تھا۔ تبانہ خانم زمر کی وجہ سے کل سے خود بخار میں مبتلا تھی۔ وہ آج صبح جلدی اٹھ نہ سکی تھی۔ ملازماؤں تک نے زاویار کے لیے ناشتہ نہیں بھجوایا تھا۔ اصولاً یہ عائش کی ڈیوٹی تھی، مگر اس نے بھی زاویار کو ناشتے کا نہیں پوچھا تھا، نہ کسی ملازمہ کو کہا تھا۔ جانے دے بابا، زاویار خانزادہ اس گفتگو سے بیزار سا ہوا تھا۔ عائش، تم جاؤ یہاں سے، مورے بابا کے جانے کے بعد کمرے میں آ جانا۔ وہ زاویار کے حکم پر سر بھی نہ ہلا سکی تھی۔ یہ روح کھینچ دینے والا حکم تھا۔ دونوں کی آنکھیں چار ہوئی تھیں۔ وہ اس کی نیلی آنکھوں میں خوف دیکھتے نگاہیں چرا گیا تھا، مگر سامنے کھڑی عائش ملک کی بے نیازی لا تعلق کی مغرور زاویار خانزادہ کے دل میں عجب سے چرکے لگا رہی تھی۔ اسے اپنی باہوں میں بھر کر مغرور بے نیاز عائش ملک کو بتانا بھی تو تھا کہ وہ اس کی ہے، وہ صرف اس کی۔ وہ جتنا مرضی بے نیازی برت لے، اس کا ہر راستہ صرف زاویار خانزادہ تک جاتا تھا۔ عائش ملک کے کمرے سے نکل گئی تھی۔ وہ بمشکل تبانہ خانم اور عالیان خان کی طرف متوجہ ہوا تھا، جو زمر خان اور التمش خانزادہ کے متعلق اسے استفسار کرتے اگلے لاہلا عمل پر بات کر رہے تھے۔ زمر خان کو باعزت طریقے سے وہ التمش خانزادہ کے ساتھ رخصت کرنا چاہ رہے تھے۔ زاویار یہ سب سنتے اپنی پیشانی کو انگلی سے مسلنے لگا تھا۔ اس کے سر میں مزید درد ہونے لگا تھا۔ التمش کو زمر خان کے حوالے سے دیکھنا اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ اپنی بہن کے لیے اسے التمش خانزادہ قبول نہ تھا۔ عالیان خان اور تبانہ خانم کے جانے کے بعد عائش کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ وہ سامنے ہی بیٹھ کے کراؤن کے ساتھ ٹیک لگائے نیم طرح سگریٹ کے گہرے کش لے رہا تھا۔ کھانا ویسے ہی ٹیبل پر دھرا تھا۔ اس نے ابھی تک ایک لقمہ نہیں کھایا تھا۔ کھانا واپس لے جاؤ، کھانا واپس لے جاؤ، عائش نے زاویار کی گہری نگاہوں پر سٹپٹاتے ہوئے پوچھا۔ زاویار اس کے سوال پر مدھم سا مسکرایا۔ اس نے یہ نہیں پوچھا تھا کہ کھانا کیوں نہیں کھایا۔ سامنے کھڑی لڑکی واقعی میں بیوی نہیں تھی۔ نہیں، زاویار نے سنجیدگی سے جواب دیتے سگریٹ کو 2 انگلیوں میں دبایا۔ عائش نے اس کے سامنے کھڑی اس کے اگلے حکم کی منتظر تھی۔ وہاں بیٹھو اور کھانا کھاؤ۔ زاویار خانزادہ کی بات پر اس نے تحیر سے اسے دیکھا تھا۔ اس کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی، پھر اس کی مہربانی کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ بیٹھ کر کھانا کھاؤ، زاویار خانزادہ نے اپنے لفظ دہرائے تھے۔ لہجے میں سختی کا عنصر غالب تھا۔ عائش اس کے حکم پر صوفے پر بیٹھتی ٹرے میں رکھی گئی پلیٹ سے ذرا سی بریانی نکالتے چمچ سے کھانے لگی تھی۔ زاویار خانزادہ اس کی پلیٹ میں کھانے کی کوانٹٹی دیکھتے بیڈ سے اٹھتا اس کی طرف بڑھتے صوفے پر بیٹھا تھا۔ اس کی پلیٹ میں مزید چاول ڈالتے، ساتھ میں ہی بھنا ہوا مٹن بھی ڈالا تھا۔ میں اتنا نہیں کھا سکوں گی، عائش نے مدھم لہجے میں کہا۔ کھا لو گی، زاویار سنجیدگی سے کہتے اپنی پلیٹ میں کھانا نکالتے کھانے لگا۔ عائش تھوڑا سا
کھا کر ہاتھ پیچھے کھینچ گئی تھی۔ زاویار خاموشی سے اپنا کھانا ختم کرنے لگا۔ اس نے دوبارہ عائش کو کھانے کا نہیں کہا تھا، وہ سوال کرتا، وہ جواب میں تھپڑ نہیں مارتی تھی، مگر وہ اس کے لفظ کا اس کا منہ لال کر دیتے تھے۔ زاویار خانزادہ بے دلی سے کھانا ختم کرتے صوفے سے اٹھتے بیڈ کی طرف بڑھا تھا۔ عائش ملک ٹرے اٹھائے دروازے کی جانب بڑھی تھی۔ ٹرے یہیں رکھ دو، دروازہ لاک کرتے میرے پاس آ جاؤ۔ اس کی سرد تحکم بھری آواز پر عائش کے ہاتھوں میں ٹرے کپکپائی تھی۔ دوسرے لمحے وہ ٹرے ٹیبل پر رکھتے مردہ قدموں سے خود کو گھسیٹتی دروازے کی جانب بڑھتی، دروازہ لاک کرتے اس کی طرف بڑھنے لگی تھی۔ تمہارا ہر قدم ہر راستہ مجھ تک ہی آتا ہے عائش ملک۔ وہ عائش کو گہری نگاہوں سے دیکھتے رعونیت سے سوچ رہا تھا۔ عائش ملک کے قریب آنے پر وہ بے قرار ہوتے، اسے کلائی سے جکڑے اپنی طرف کھینچتے، اسے اپنی باہوں میں اتنی شدت سے بھینچ گیا تھا کہ عائش ملک کو اپنی سانسیں گھٹتی محسوس ہوئی تھیں، مگر وہ اسے خود میں بھینچتے جا رہا تھا۔ اس کی بے تنائی لا تعلقی دل پر عجب سا وار کر گئی تھی۔ وہ عائش ملک کو خود میں بھینچتے ریموٹ سے کمرے کی لائٹس آف کر گیا تھا۔ کمرے میں اب لیمپ کی مدھم روشنی جل رہی تھی۔ وہ عائش ملک پر حاوی ہوتے اس کی زرد رنگت کو بغور دیکھتے، اس کے خشک پیڑی زدہ لبوں پر جھکے اس کی سانسوں کو قفل لگا گیا تھا۔ وہ اس کی سانسوں کو قطرہ قطرہ کھینچتے اس پر تشنا لب رکھنے لگا تھا۔ لمحہ بلمحہ زاویار کی سانسیں کھینچنے لگا عمل بڑھتا جا رہا تھا۔ سانسوں پر بوجھ بڑھنے لگا تھا، جسم پردوں سے آزاد ہوئے تھے۔ سانسوں کی گونج بڑھتے شدت اختیار کی تھی۔ وہ دونوں کمبل میں لپٹے ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے ہوئے تھے۔ سیاہ مقناطیسی رونیت سے بھری آنکھیں نیلی آنکھوں میں گڑھی تھی اور اس کی ناک کے ساتھ ناک انہیل کرتے اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں سے جکڑ گیا تھا۔ عائش ملک اپنی نیلی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ وہ پھر سے بے چین ہوا تھا، وہ بے چینی جو آج بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ آنکھیں کھولو، وہ سرد لہجے میں کھررایا۔ عائش ملک اسی لمحے آنکھیں کھول گئی تھی۔ یہ نیلی آنکھیں بند نہیں ہونی چاہیے، وہ حکمیہ لہجے میں بولتے اسے اپنے بدن کا حصہ بنا کیا تھا۔ عائش اس کے چوڑے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے شدتیں برداشت کرنے لگی تھی۔ وہ اس کی نیلی آنکھوں میں دیکھتے لمحہ بلمحہ اپنی شدتوں میں تیزی لا رہا تھا۔ عائش ملک آنکھیں نہیں چھپک رہی تھی، نہ وہ چھپک رہا تھا، نہ وہ اسے کہیں اور چھو رہا تھا۔ وہ ان نیلی آنکھوں میں دیکھتے رہنا چاہتا تھا۔ اس کی خوبصورت زاویار خانزادہ کے لیے اس کا کائنات میں کچھ نہ تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔